बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी आज की कहानी किसी की ज़िंदगी पर बीती सच्ची और खौफनाक कहानी है। कहानी स्टार्ट करने से पहले नए आने वाले फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल मरियम कहानी हब को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि हमारी तमाम अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। एक आदमी रात के वक्त अपने घर जा रहा था। रास्ते में चलते चलते अचानक से आवाज़ आई, ठहरो। आवाज़ सुनकर वो रुक गया। उसने पलटकर देखा मगर कोई उसे नज़र न आया। वो वापस फिर अपने रास्ते पर चल दिया। आवाज़ दोबारा आई, कहाँ जा रहे हो? रुक जाओ। वो इंसान रुक गया। वो जिस रास्ते पर जा रहा था उस रास्ते के एक तरफ दूर तक घने दरख्त लगे हुए थे। आवाज़ वहीं से गूंज रही थी। तभी उस शख्स ने उन दरख्तों की ओर नज़र दौड़ाई तो फिर से आवाज़ आई, घबराओ मत, तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं रोका गया है बल्कि इसमें तुम्हारा फ़ायदा ही है। तुम कौन हो? उस शख्स ने पूछा। तो अनदेखी आवाज़ ने कहा, ये सवाल अभी मत करो। फिर उस शख्स ने पूछा, तुम मुझे दिखाई क्यों नहीं दे रहे हो? तो अनदेखी आवाज़ ने कहा, फिक्र मत करो, बहुत जल्द मैं तुम्हें अपने सामने दिखाई दूंगा। फिर उस अनदेखी आवाज़ ने पूछा, तुम अपना नाम बताओ। तो उस शख्स ने कहा, मेरा नाम सिकंदर अली है। सिकंदर, ध्यान से देखो उस ज़मीन को। उस अनदेखी आवाज़ ने कहा, जो तुम्हारी आंखों के सामने है। उस ज़मीन के किसी एक हिस्से पर तुम्हें कुछ चमकता नज़र आएगा। उसने वैसे ही किया जैसे ही उससे कहा गया, यानी उसने अपनी आंखों के सामने वाली ज़मीन पर नज़र दौड़ाना शुरू कर दिया। अचानक सिकंदर की नज़र ज़मीन के एक ऐसे हिस्से पर पड़ी जहां कुछ चमक रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई हीरा चमक रहा हो। वो झट से उस चमकते हुए हीरे की ओर भागा। जब सिकंदर उस हीरे के पास पहुंचा तो उस अनदेखी आवाज़ ने कहा, ये चमकती हुई चीज़ हीरा है, तुम उसे उठा लो। फिर इसे नीचे की ज़मीन की सारी मिट्टी खोद डालो। तुम्हें ज़मीन के नीचे से बहुत सारे हीरे जवाहरात मिलेंगे। इतना सुनते ही सिकंदर खुश हो गया। उसने उस अनदेखी आवाज़ को बिना कुछ सवाल किए उस चमकते हुए हीरे को उठाकर अपनी जेब में रख लिया। फिर जल्दी जल्दी वहाँ की ज़मीन की मिट्टी खोदने में जुट गया। लगभग 2 फीट गहरी मिट्टी खोदने के बाद वो बुरी तरह डर गया और चीख मारकर अपनी जगह छोड़कर वहाँ से हट गया, क्योंकि उस गड्ढे में बहुत ही डरावना चेहरा दफन था। शायद वहाँ किसी की कटी हुई गर्दन दफन थी। गड्ढा खुद जाने के बाद वो कटा हुआ सर हवा में उड़ने लगा। उसने सिकंदर से कहा, डरो मत, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, बल्कि मैं तुम्हें बहुत सारे हीरे जवाहरात भी दूंगा। इतना ख़जाना दूंगा तुम्हें कि तुम्हारी नस्लें दर नस्लें बैठकर खाएंगी। उसकी बातों से सिकंदर के दिल का खौफ तो ख़त्म हो गया मगर उसे घबराहट बराबर हो रही थी। फिर उस कटे हुए सर ने कहा, अब तुम ध्यान से सुनो, मैं जिस तरफ चलता हूँ तुम भी उसी तरफ मेरे साथ आना। तो सिकंदर ने कहा, ठीक है। फिर वो डरावना चेहरा आगे की ओर बढ़ने लगा। सिकंदर उसके साथ साथ उसी तरफ चल रहा था। लगभग 1 किलोमीटर तक चलने के बाद कटा सर रुक गया। सिकंदर भी रुक गया। उसने सिकंदर से कहा, इस जगह की मिट्टी खोद लो, हीरे जवाहरात यहीं गड़े हुए हैं। सिकंदर खुशी से उछलकर बोला, अच्छा ठीक है। और फिर उसने जल्दी जल्दी वहाँ की मिट्टी खोदना शुरू कर दिया। मिट्टी खोदते खोदते उसे वहाँ से हीरे जवाहरात तो नहीं मिले मगर सर कटा धड़ ज़रूर नज़र आया, वो भी बहुत डरावना। उस कटे हुए धड़ को देखकर सिकंदर की चीख निकल गई और वो भागने की कोशिश करने लगा। तभी हवा में ठहरी उस डरावनी सूरत ने कहा, डरो मत, ये मेरा जिस्म है। सिकंदर सूखे पत्ते की तरह थर थर कांप रहा था
کیونکہ اس نے یہ منظر آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ پھر اس خوفناک شکل نے کہا، اب تمہیں میرا ایک آخری کام کرنا ہوگا، اس کے بعد میں تمہیں مالا مال کر دوں گا، اب مجھے ایک پیالہ خون کا لا کر دے دو۔ پھر سکندر نے کہا، میں کہاں سے لاؤں؟ تو اس خوفناک شکل نے کہا، کہیں سے بھی لاؤ۔ پھر سکندر نے کہا، یہ کام میرے بس کا نہیں ہے، اور ویسے بھی میں نے ایسے کام کبھی پہلے نہیں کیے ہیں، اور اس نے صاف انکار کر دیا۔ پھر اس خوفناک شکل نے کہا، یہ تو تمہیں ہر قیمت پر کرنا ہی ہوگا، ورنہ پھر تمہیں ہیرے جواہرات نہیں ملیں گے۔ سکندر سوچنے پر مجبور ہو گیا۔ اس خوفناک چہرے نے کہا، سوچو مت، کام کو جلدی کرو۔ سکندر نے کہا، مگر میں ایک پیالہ خون کہاں سے لاؤں گا؟ اس خوفناک شکل نے کہا، آؤ میرے ساتھ۔ ڈراونا چہرہ سکندر کو لے کر وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ وہ دونوں وہاں سے کافی دور آ گئے۔ وہاں پر انہوں نے دیکھا کہ راستے میں ایک شخص جا رہا ہے۔ اسی وقت خوفناک شکل نے کہا، اس آدمی کا خون لے لو۔ مگر کیسے؟ سکندر نے پوچھا۔ اس خوفناک شکل نے کہا، اس کے جسم کا کوئی بھی حصہ کاٹ دو۔ سکندر نے کہا، لیکن یہ مجھے دیکھ لے گا، اگر اس نے مجھے پہچانتے ہوئے پولیس میں رپورٹ کر دی تو میں مصیبت میں آ جاؤں گا۔ پھر خوفناک چہرے نے کہا، ایک کام کرو۔ کیا؟ اسے جان سے مار دو۔ سکندر نے ڈرتے ہوئے کہا، نہیں نہیں، یہ مجھ سے نہیں ہوگا۔ خوفناک چہرے نے کہا، کوشش کرو، سب ہوگا۔ سکندر نے کہا، نہیں، میں اسے نہیں ماروں گا، کسی قیمت پر نہیں ماروں گا۔ اس خوفناک چہرے نے کہا، تمہیں اسے مارنا ہی ہوگا۔ میں کسی قیمت پر اسے نہیں ماروں گا، سکندر نے کہا، مگر تمہیں اسے ختم ہی کرنا ہوگا۔ دھیان رکھو، میں تمہیں اتنی بڑی مصیبت میں پھنسا دوں گا کہ پوری زندگی بیٹھ کر روؤ گے۔ مجھے معاف کر دو، سکندر نے کہا۔ میں اس آدمی کو نہیں مار سکتا۔ سکندر گڑ گڑانے لگا۔ جلدی کرو، سکندر، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی اور کی مصیبت تمہارے گلے پڑ جائے۔ اس خوفناک شکل نے کہا، پر تم ایک پیالے خون کا کرو گے کیا؟ سکندر نے پوچھا۔ میں ایک پیالہ خون کے بغیر زندہ نہیں ہو سکتا۔ مجھے زندہ ہونے کے لیے ایک پیالہ خون کی قیمت چاہیے۔ سکندر سوچنے لگا۔ دیر مت کرو، ڈراونی شکل نے غصے سے کہا، جلدی جا کر اسے ختم کر دو۔ پھر اس ڈراونے چہرے نے سکندر کو جادو سے ایک خنجر اور ایک پیالہ دیا۔ خنجر کو ہاتھ میں لیے سکندر اس انسان کی اور بڑھے جا رہا تھا جو راستے سے گزر رہا تھا۔ موقع ملتے ہی سکندر نے اس انسان کا گلا کاٹ دیا اور اسے ختم کر دیا۔ اس کے گلے سے بہتے خون کا پیالہ بھر کر اس ڈراونے چہرے کے پاس آ گیا۔ ڈراونا چہرہ خوش ہو کر اسے اپنے ساتھ واپس اپنے جسم کے پاس لے گیا۔ وہاں پہنچ کر ڈراونی شکل نے کہا، اس خون کو میرے جسم پر ڈال دو۔ اس کے کہے مطابق سکندر نے خون اس کے جسم پر اڈیل دیا۔ اسی کے ساتھ جسم اٹھ کر کھڑا ہوا اور فوراً کٹی ہوئی گردن اس پر جڑ گئی۔ وہ تو ایک خوفناک بھوت تیار ہو گیا تھا۔ اب سکندر کی حالت خراب ہونی شروع ہو گئی تھی۔ اس بھوت کو دیکھ کر سکندر گھبرا گیا۔ مزاحیہ انداز میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے اور ساتھ ہی ڈراونے ڈھنگ میں اس بھوت نے کہا، خون کا ایک پیالہ مجھ پر اونڈیل کر تو نے اپنی ہی نہیں بلکہ پورے شہر کی موت کو دعوت دے ڈالی ہے۔ اتنا سنتے ہی سکندر کے جسم سے پسینہ بہے جا رہا تھا۔ وہ فوراً اپنی جگہ سے چھوڑ کر بھاگنے لگا۔ اسی وقت بھوت اچھل کر سکندر پر جھپٹا مارا اور اسے زمین میں گرا دیا۔ کہا، مجھے بہت بھوک لگی ہے، میں تیرا گوشت کھاؤں گا۔ مجھے چھوڑ دو، مجھے جانے دو، تم مجھے نہیں مار سکتے۔ سکندر نے کہا، مار سکتا ہوں میں تجھے، کیونکہ تو نے ہی تو مجھے ایک پیالہ خون دیا تھا۔ نہ تو مجھے ایک پیالہ خون دیتا اور نہ ہی میں زندہ ہوتا۔ اب تو تجھے مرنا ہی ہوگا۔
اسی کے ساتھ بھوت نے اپنی نوکیلے دانت اس کے گلے میں گھسا کر اسے ختم کر دیا۔ پھر وہ باری باری اس کے جسم کو جگہ جگہ سے اکھاڑ کر کھانے لگا۔ ہمیشہ یاد رکھیں، پیسہ ہاتھ کا میل ہے اور دولت ہر کسی کے لیے خوشیاں اور سکون نہیں لاتی۔ اسی لیے دولت ملنی ہو تو وہ کیسے بھی مل جائے گی، بس اس رب پر بھروسہ رکھنا چاہیے، نہ کہ کسی غلط طریقے سے پیسہ حاصل کرنا چاہیے، ورنہ انجام اس کہانی کے سکندر کی طرح ہوگا۔ سٹوری کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں۔ انشاءاللہ جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔